बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। प्यारे दोस्तों, मैं हूं यूसुफ मलिक और आप देख रहे हैं आपका प्यारा चैनल दावत जन्नत का रास्ता। दोस्तों, अल्लाह रब्बुल आलमीन को दो चीज़ें बेहद हिसाब पसंद हैं। अरे पूछेंगे भाई कौन सी दो चीज़ें पसंद हैं? दो चीज़ें, एक तो ईमान और एक इखलास। ईमान और इखलास। कहीं कहीं पे तो ये आता है रवायात में कि ईमान ही इखलास है और इखलास ही ईमान है, यानी मोमिन ही मुखलिस है और मुखलिस ही मोमिन है। यानी कि हमारा हर अमल, चाहे वो छोटे से छोटा ही नेक अमल क्यों ना हो, अगर अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की रज़ा के लिए है, अल्लाह की खुशनुदी के लिए है, अल्लाह को खुश करने के लिए है, तो वो अमल अल्लाह के यहाँ काबिल कबूल है। और अगर उसके अंदर थोड़ी सी भी दिखावा, थोड़ी सी भी रिया आ गई, तो वो कितना भी बड़ा अमल हो, लेकिन अल्लाह के नज़दीक वो अमल मरदूद है। अल्लाह उसको पसंद नहीं करेंगे। बल्कि दिखावे के लिए नेक अमाल करने वाला मैदान हश्र में नुकसान का बाइस बनेगा, नुकसान का बाइस। अल्लाह ताला पूछेंगे फरिश्तों से, फरिश्ते कहेंगे अल्लाह इसने तो बड़े बड़े अमाल किए, आप इसे जहन्नुम का फैसला कहा जिसके लिए इसने अमाल किए, क्योंकि इखलास का फैसला तो अल्लाह ही करेंगे। इखलास तो अल्लाह ही जानते हैं कि किसके दिल के अंदर इखलास है, किसके दिल के अंदर नहीं। फरिश्तों को क्या मालूम? वो तो नेक अमल को देख रहे हैं, वो लिख रहे हैं कि इसने नमाज पढ़ी, इसने तहज्जुद पढ़ी, इसने अल्लाह के रास्ते में सदका किया। फरिश्ते देख रहे हैं, वो लिख रहे हैं। लेकिन बड़े बड़े ऊंचे ऊंचे ढेर लगे हुए हैं अमाल के और भेजा जा रहा उसको जहन्नुम में। तो फरिश्ते पूछेंगे अल्लाह इसका क्या मतलब? कहाँ जिसके लिए इसने ये अमाल किया उनसे बदला ले ले, मुझसे कोई मतलब नहीं। तो दोस्तों, बड़ी ही अहम चीज़ है ये इखलास। जिसके दिल में इखलास होगा वही मोमिन होगा, यानी वही ईमान का हकदार है कि उसके दिल के अंदर अगर ईमान है तभी वो अल्लाह की रज़ा के लिए, अल्लाह को खुश करने के लिए, अल्लाह की खुशनुदी के लिए कुछ छोटे से छोटा या बड़े से बड़ा नेक अमल करेगा। तो बड़ी अहम चीज़ है। और एक चीज़ है वहदत। वहदत क्या है? कि एक अल्लाह की ज़ात के ऊपर ही कामिल यकीन रखना। कामिल यकीन हमारा किसके ऊपर हो? रब्बुल आलमीन पे, कि सब कुछ कर सकने वाली ज़ात कौन है? अल्लाह है। और तमाम असबाब मिलकर भी अगर किसी को फ़ायदा पहुंचाने चाहें और अल्लाह न चाहे तो नहीं पहुंचा सकते। और दुनिया की तमाम तर ताकतें मिलके किसी को नुकसान पहुंचाना चाहे और अल्लाह ना चाहे तो भाई पहुंचा सकते हैं क्या? कभी नहीं। ये दिल के अंदर पक्का यकीन हो, ज़बान से ना कहे हाँ भाई हाँ बेशक अल्लाह, नहीं भाई, यकीन दिल के अंदर पुख्ता यकीन हो। इसी यकीन का नाम तो ईमान है, इसी यकीन का नाम ईमान है। एक मरतबा एक बुजुर्ग थे, बड़े अल्लाह वाले थे, अल्हम्दुलिल्लाह, उन्होंने बड़े नेक अमाल किए और बड़ी ही जो है अल्लाह की ज़ात के ऊपर कामिल यकीन की मेहनतें की। उनका इंतकाल हुआ तो उनके किसी दोस्त ने उनको ख्वाब में देखा और पूछा भाई तुम्हारे साथ क्या मामला हुआ? तो बुजुर्ग फरमाने लगे कि भाई अल्लाह रब्बुल आलमीन ने अपने फजल से हमें माफ़ किया। कहा भाई आपको तो माफ़ कर ही देते, आप तो इतने तकवे वाले थे, इतने परहेजगार थे, इतनी आपका जो है यकीन अल्लाह की ज़ात पे था। कहा हाँ मसला क्या हुआ मालूम है तुम्हें? कहा क्या हुआ? तो बुजुर्ग ने फरमाया ख्वाब में ही अपने दोस्त से कि मुझको जो है अल्लाह के सामने पेश किया गया। अल्लाह रब्बुल आलमीन ने पूछा क्या लेके आए हो? मैंने कहा अल्लाह वहदत लेके आए हैं कि तेरे अलावा कोई पालने वाला नहीं, तेरे अलावा कुछ जो है कर सकने वाली ज़ात किसी की नहीं। कहा अच्छा फला दिन तेरे पेट में दर्द हुआ था? अल्लाह ताला ने क्या फरमाया? फला दिन तेरे पेट में दर्द हुआ था तो तूने क्या कहा कि कल रात मैंने दूध पी लिया था, इसकी वजह से पेट में दर्द होने लगा। कहाँ गई तेरी वहदत? सारे के सारे अमल बेकार हो गए। फिर अल्लाह ताला ने कहा चलो अच्छा मैं तुम्हें अपने फजल से माफ कर देता हूँ। तो दोस्तों ये है अल्लाह अपने फजल से माफ करने तो ये अल्लाह का एहसान होगा। हमारे अमाल
اس لائق نہیں ہیں کہ اللہ ان اعمال کی بدولت ہمیں معاف کرے۔ ایک دوسرا جو ہے آپ کو روایت سناتے ہیں کہ خلیفہ ہارون رشید بڑے بزرگ خلیفہ تھے، ان کی بیوی جو تھیں وہ بھی بہت نیک دل، جن کا نام زلیخا تھا۔ انہوں نے ایک بڑی لمبی چوڑی سی نہر بنوائی تھی، وہ بھی ریگستان میں۔ جب انجینئر کو بلایا اور اس انجینئر سے کہا کہ یہ نہر بننا ہے، تو اس انجینئر نے کہا کہ ایسے زبردست ریگستان میں اس نہر کا بننا بہت مشکل ہے، اس میں بڑی لاگت آئے گی، یہ سمجھ لیجئے ہر کدال کے اوپر اتنے ہزار اشرفیاں خرچ ہوئیں گی، یعنی ایک مرتبہ اگر کدال مارا جائے تو اس پہ اتنے ہزار اشرفیاں خرچ ہوئیں گی۔ تو زلیخا نے کہا کوئی بات نہیں، تم یہ نہر بناؤ، اور وہ نہر بنائی گئی، بڑی لمبی چوڑی نہر۔ تو جب اور اس کے علاوہ بھی بہت نیک اعمال کیا کرتی تھیں، بہت صدقہ اور بہت زیادہ ہے اللہ سے ڈرنے والی اور اللہ کے جو ہے حکموں کو پورا کرنے والی تھیں زلیخا۔ جب ان کا انتقال ہوا تو ان کی سہیلی نے ان کو خواب میں دیکھا اور پوچھا بھائی اللہ رب العالمین نے آپ کو بخش دیا ہوگا؟ کہا ہاں اپنے فضل سے بخش تو دیا ہے۔ کہا کیا مطلب؟ آپ نے تو اتنے بخشنا ہی تھا آپ کو، تو بھائی آپ نے تو اتنا بڑا کام کیا رفاہ عام کے لیے کہ اور آپ نے اتنی بڑی نہر بنائی۔ کہا چپ کے بیٹھو، اللہ کے سامنے جب یہ ہمارے اعمال پیش کیے گئے تو اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ کون سے تم نے اپنے پیسے سے جو ہے نہر بنائی تھی؟ وہ تو تم نے سرکاری خزانے سے بنوائی تھی، یہ بتاؤ تم اپنے لیے کیا لائی ہو؟ میں خاموش کھڑی تھی تو اللہ تعالیٰ نے کہا کہ چلو اچھا مجھے تمہاری ایک نیکی پسند آئی ہے۔ تو پوچھا کیا؟ تو اللہ نے فرمایا کہ زلیخا ایک مرتبہ تمہیں بھوک تیز لگی تھی، تم کھانے کے لیے بیٹھی، ابھی تم نے نوالا اٹھا کے منہ میں رکھنے چلی تھی کہ پڑوس کی مسجد سے اذان کی آواز آئی، اللہ اکبر اللہ اکبر، اور تم نے فوراً نوالا پلیٹ میں رکھ دیا اور جلدی سے اپنے سر پہ دوپٹہ درست کر لیا، اور جب تک اذان ہوئی تم خاموشی سے اس کے الفاظ دہراتی رہیں۔ مجھے تمہاری یہ ادب پسند آئی کہ تم نے اتنی تیز بھوک کے باوجود کھانے کے بجائے میری بلاوے پہ اور میرے نام کی تم نے جو ہے تم نے عزت رکھی، تو اس لیے اپنے فضل سے جاؤ میں تمہیں معاف کرتا ہوں۔ تو دوستو یہ ہے معاملہ اللہ کا۔ اللہ تو رحیم ہیں، کریم ہیں اور رب العالمین ہیں، وہ اپنے فضل سے معاف کر دیں گے، تو یہ بے شک اللہ کا کرم ہوگا۔ ہمیں نیک اعمال تو کرنا ہے لیکن ان پہ انحصار نہیں کرنا ہے، اپنے نیک اعمال پہ انحصار نہیں کرنا ہے اور کرتے کرتے ڈرتے رہنا ہے، اور ڈرتے ڈرتے نیک اعمال کو کرتے رہنا ہے، دین کی محنت میں لگے رہنا ہے۔ کب تک لگے رہنا ہے؟ جب تک کہ ہماری سانس ہمارے بدن سے جدا نہ ہو جائے۔ اللہ تعالی ہم سب کو نیک اعمال کی توفیق عطا فرمائے۔ اس کے علاوہ آپ تمام بھائی بہنوں سے ہماری درخواست یہ ہے کہ ہمارے چینل کو زیادہ سے زیادہ سبسکرائب کر لیا کریں۔ خود جتنے بھی ہمارے بھائی سن رہے ہیں وہ سبسکرائب سب سے پہلے کر لیں، اور اس کے علاوہ ویڈیوز کو اتنا شیئر کریں کہ ہمارے ہر بھائی تک یہ ویڈیو پہنچے، اور وہ بھی سبسکرائب کر لیں اور پھر وہ آگے شیئر کر دیں، تاکہ دین کی بات جتنے زیادہ لوگوں تک پہنچ جائے ہمارے ذریعے سے، تو اتنا ہی ہمارا فائدہ ہوگا۔ کیا پتہ کس کے دل میں اللہ رب العالمین ڈال دیں اور کون بندہ جو ہے دین کی بات سن کے اللہ کے حکموں پہ کھڑا ہو جائے اور ہمارے لیے یہ صدقہ جاریہ بن جائے۔ تو آپ سے گزارش ہے کہ ہماری ویڈیوز کو زیادہ سے زیادہ لائک شیئر کر دیا کریں، اور کمنٹ باکس میں جو ہے وہ اپنی رائے کا اظہار کیا کریں، اور یہ رائے دیا کریں کہ آپ کو کس ٹاپک پر ویڈیو دیکھنا زیادہ پسند ہے، کس پہ دیکھنا چاہتے ہیں آپ کمنٹ باکس میں ہمیں اپنی رائے سے نوازیں۔ ساتھ ہی ساتھ سبسکرپشن خاص طور سے ضرور کریں۔ جو بھی ہمارا بھائی ہماری ویڈیو کو سنے وہ سب سے پہلے سبسکرائب کرے اور پھر آگے شیئر کرے۔ اس کے ساتھ ہی اجازت چاہیں گے، امید ہے آپ سب بخیر ہوں گے۔ اللہ تعالی ہم سب کے اوپر اپنا خاص رحم و کرم نازل فرمائے، تمام پریشانیوں، مشکلوں اور آفتوں سے ہم سب کی حفاظت فرمائے، نیک اعمال کی توفیق عطا فرمائے اور برے اعمال سے بچنے کی توفیق عطا فرمائے۔ اس کے ساتھ ہی اجازت چاہیں گے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔